नाज़रीन आदाब 13 जुलाई 2023 मुताबिक 24 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। बेंगलुरु में 17-18 जुलाई को अपोजिशन जमातों की मीटिंग होने जा रही है। इसमें शामिल जमातों की तादाद 24 हो गई है। पटना में मुनक़िदा अपोजिशन जमातों की मीटिंग में 15 पार्टियां जमा हुई थी। बेंगलुरु इजलास में RLD के जयंत चौधरी भी शिरकत करेंगे, जो पिछली मीटिंग में मौजूद नहीं थे। इस मीटिंग में आम आदमी पार्टी भी शिरकत करेगी। हालांकि दिल्ली ऑर्डिनेंस के मामले पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के दरमियान अभी तक कशमकश जारी है। कांग्रेस ने अभी तक ये वाज़ेह नहीं किया है कि दिल्ली ऑर्डिनेंस पर उसका मौक़िफ़ क्या होगा। बेंगलुरु मीटिंग में कम से कम 3 वर्किंग ग्रुप बनाए जाएंगे, जिनमें सबसे अहम मुश्तरका एजेंडा तैयार करना और मुश्तरका मसाइल तलाश करना है, जिस पर पूरी अपोजिशन मुत्तहिद होकर इलेक्शन लड़ सके। एक वर्किंग ग्रुप रियासतों में इत्तेहाद का खाका तैयार करेगा। इसमें यह पहले से तय किया जाएगा कि इलाकाई पार्टियों के साथ ये इत्तेहाद सिर्फ लोकसभा इंतखाबात के लिए है। इस ग्रुप का काम यह होगा कि बीजेपी के खिलाफ अपोजिशन के सिर्फ एक उम्मीदवार को कैसे खड़ा किया जाए। तीसरा वर्किंग ग्रुप अगले माह यानी अगस्त से अपोजिशन रहनुमाओं की मुश्तरका रैलियों की तारीखों पर काम करेगा। बेंगलुरु में अपोजिशन जमातों की मीटिंग इसलिए भी अहम हो गई है कि शरद पवार NCP में फूट के बाद पहली बार इसमें हिस्सा लेंगे और ममता बनर्जी बंगाल के बल्दियाती इंतखाबात में कांग्रेस और बाएं बाजू की जमातों के खिलाफ लड़कर उन्हीं लीडरों के दरमियान बैठेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ पाकिस्तान की करारदाद मंजूर कर ली गई है। हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल में कुरान जलाने के खिलाफ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम इस्लामी ताउन तंजीम की करारदाद के हक में वोट दिया है। पाकिस्तान ने 57 ममालिक पर मुश्तमिल OIC की जानिब से गुज़िश्ता माह स्वीडन में कुरान मजीद को नजर आतिश करने पर करारदाद पेश की थी। खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तान की करारदाद में कुरान पाक की बेहुरमती समेत मजहबी मुनाफरत की मजम्मत की गई है। शुमाली हिंदुस्तान में एक हफ्ते से जायद अरसे से जारी मूसलाधार बारिश का सिलसिला अब थम गया है, जिसकी वजह से लोगों ने राहत की सांस ली है। कई दिनों तक मानसून की बारिशों का सामना करने के बाद अब शुमाली हिंदुस्तान में मौसम में बेहतरी आई है। अब बारिश के बायस खराब होने वाले सिस्टम को ठीक करने का काम शुरू कर दिया गया है। हुकाम ने बुध के रोज जंगी बुनियादों पर काम शुरू कर दिया ताकि फंसे हुए सयाहों को निकाला जा सके, बड़ी सड़कों पर ट्रैफिक बहाल हो जाए और शुमाली भारत के कई इलाकों में सैलाबी पानी को दाखिल होने से रोका जा सके। इलाहाबाद हाई कोर्ट के एक बेंच ने मलियाना में 72 मुसलमानों के कत्लेआम के मुलजिमों को बरी किए जाने के खिलाफ अपील को मंजूर करते हुए उस पर समाअत के लिए 14 अगस्त की तारीख मुकर्रर की है और निचली अदालत के रिकॉर्ड तलब करने के साथ नोटिस जारी किया है। वाज़ेह रहे कि साल 1987 में उत्तर प्रदेश के शहर मेरठ में फसादात के दौरान 2 बड़े कत्लेआम हुए थे। पहला कत्लेआम हाशिमपुरा के इलाके में हुआ, जहां पुलिस और PAC ने 50 के करीब लोगों को गोली मारकर नहरों में फेंक दिया, और दूसरा अगले दिन मेरठ के करीब मलियाना गांव में हुआ, जहां पुलिस और PAC की मदद से फिरके वाराना तशद्दुद में 72 अफराद मारे गए। एक और खबर के मुताबिक वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुध को कहा कि उत्तर प्रदेश तिब्बी तालीम के मैदान में नई जिहतें तय कर रहा है। मिस्टर योगी की मौजूदगी में शामली और मौजला में PPP मोड पर मेडिकल कॉलेज कायम करने के लिए मुआहदों पर दस्तखत किए गए, जबकि मिशन निर्मिया के तहत रियासत के तमाम नर्सिंग और पैरामेडिकल इदारों की दर्जाबंदी जारी की गई। इसके अलावा नर्सिंग और पैरामेडिकल इदारों के मेयार को बेहतर बनाने के लिए अपनाए गए मेंटोर मैनिटी के तहत 8 नए इदारों को मेंटोर सर्टिफिकेट दिए गए। होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए हुकूमत ने तहकीकाती रिपोर्ट की जांच शुरू कर दी है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होमगार्ड्स अनिल कुमार ने कहा कि रिपोर्ट की जांच के बाद ही मुअत्तली और महकमा जाती तहकीकात का फैसला किया जाएगा। बता दें कि DIG होमगार्ड संतोष कुमार ने पीर को अपनी तहकीकाती रिपोर्ट DGB के मौर्या को सौंपी थी। रिपोर्ट में कमांडेंट मनीष दुबे को मुअत्तल करने, महकमा जाती इंक्वायरी शुरू करने और मुकदमा दर्ज करने की सिफारिश की गई है। अनिल कुमार ने कहा कि मुकदमे की समाअत मुकम्मल होने तक मुअत्तली का फैसला नहीं किया जाएगा। इटावा लाइन सफारी में शेर के 3 बच्चों की मौत से नाराज समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने सफारी इंतजामिया को कटहरे में खड़ा करते हुए कहा है कि बच्चों की मौत हुकूमत की लापरवाही का नतीजा है। सफारी मैनेजमेंट और ऐसी नातजुर्बेकार और नाअहल क़यादत को बदलने की ज़रूरत है। मिस्टर यादव ने मंगल की शाम को
کو ٹویٹ کیا کہ اٹاوا لائن سفاری میں شیر کے 3 بچوں کی المناک موت کی ذمہ داری کا فوری طور پر تعین کیا جانا چاہیے، نہ تجربہ کار اور نہ اہل قیادت کو تبدیل کیا جانا چاہیے، کیونکہ حمل کی پیشگی اطلاع کے بعد بھی لاپرواہی برتی گئی۔ لوک سبھا انتخابات 2024 کی تیاریوں کے پیش نظر بی ایس پی سپریمو مایاوتی کے نوجوانوں کو جوڑنے کی ہدایت کے باوجود بھی نئے لوگ پارٹی میں شامل نہیں ہو پا رہے ہیں۔ ٹیم کو مضبوط کرنے کے لیے مایاوتی 3 مہینے پہلے سے لکھنؤ اور دہلی میں میٹنگیں کر رہی ہیں۔ دوسری طرف مسلمانوں سے جڑنے کے لیے سابق MLA عمران مسعود کو شامل کر کے اس عمل کو آگے بڑھانے کی تیاری بھی کی جا رہی ہے۔ اسمبلی انتخابات میں دلت مسلم مساوات پر داؤ لگانے کے بعد بھی بی ایس پی مشکل میں تھی، اس کے باوجود پارٹی کے حکمت عملی بنانے والے اب بھی مانتے ہیں کہ دلت مسلم مساوات بی ایس پی کا بہترین ہتھیار ہے۔ اتر پردیش کے محکمہ مویشی اور دودھ ترقیات کے کابینی وزیر دھرم پال سنگھ نے آج یہاں یوجنا بھون میں محکمہ جاتی کامیابیوں کے حوالے سے کہا کہ ریاستی حکومت اگلے 5 برسوں میں ریاست کو $1 ٹریلین کی معیشت بنانے کا عزم رکھتی ہے۔ کسانوں پر مبنی اسکیموں کے نتیجے میں نہ صرف مویشیوں کے تحفظ اور فروغ میں بے مثال اضافہ ہوا ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ رواں مالیاتی سال میں محکمے کی جانب سے اسمال کیٹل اسکیم کے تحت 5 نئی اسکیمیں شروع کی جا رہی ہیں، جس کے تحت بھیڑ کے کسانوں کو اتراکھنڈ سے خرید کر جدید معیار کے میڈے مفت دستیاب کرائے جائیں گے۔ نیشنل کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی کی حمایت اور بی جے پی کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف خاموش ستیہ گرہ کیا گیا۔ صبح تقریباً 11 بجے سے ریاستی کانگریس صدر برج لال کھابری کی قیادت میں قیصر باغ کے گاندھی آڈیٹوریم کے قریب شہید اسمارک پر مون ستیہ گرہ کا اہتمام کیا گیا۔ ستیہ گرہ کے بعد ریاستی کانگریس کے صدر برج لال کھابری نے کہا کہ بی جے پی ہر سطح پر سازش کر رہی ہے، وہ عوام کے مفادات کے تحفظ میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی اپوزیشن کو مکمل طور پر ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اسی لیے وہ راہل گاندھی سمیت دیگر لیڈروں کو الیکشن لڑنے کے حق سے محروم کرنے کی سازش کر رہی ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق روس سلامتی کونسل کے نائب سربراہ دمتری میدویدیف نے نیٹو سربراہی اجلاس میں یوکرین کے لیے اسلحے کی امداد میں اضافے کے فیصلے پر رد عمل کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ حالات ایک بند گلی میں پہنچ چکے ہیں، تیسری عالمی جنگ قریب آ رہی ہے۔ انہوں نے ایک تحریری بیان میں لیتھوانیا کے دارالحکومت میں ویلنیوس میں منعقدہ نیٹو سربراہی اجلاس کا جائزہ لیا ہے اور کہا ہے کہ یوکرین کو کبھی بھی نیٹو میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ مغرب ہذیانی کیفیت کا شکار ہے، تیسری عالمی جنگ قریب آ رہی ہے۔ سعودی عرب نے حج کے اختتام کے بعد باضابطہ طور پر عمرہ سیزن شروع کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے عمرہ پرمٹ جاری کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے اور پہلے مرحلے میں مملکت میں رہنے والوں اور خلیجی ممالک کے شہریوں کو پرمٹ جاری کیے جائیں گے۔ رپورٹس کے مطابق سعودی شہری اور خلیجی ممالک سے آنے والے زائرین موبائل اپلیکیشن سے ضروری اجازت نامے حاصل کر سکتے ہیں۔ موبائل اپلیکیشنز کے ذریعے اجازت نامہ حاصل کرنے کا مقصد زائرین کے لیے نئے تجربے کو بڑھانا ہے، جو سعودی ویژن 2030 کا ایک حصہ ہے۔ چین 2030 تک چاند پر انسان بردار مشین بھیجنے کے ساتھ ساتھ وہاں ایک تحقیقی اور تجرباتی اسٹیشن بنانے کے امکانات پر کام کرے گا۔ چین کے انسان بردار خلائی پرواز پروگرام کے نائب ڈیزائنر زانگ ایلیان نے بدھ کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ چین کی قومی خلائی انتظامیہ نے 2030 تک انسان کو چاند پر اتارنے کے اپنے منصوبے کا اعلان کیا ہے۔ چین کے اخبار پیپلز ڈیلی نے مسٹر زانگ کے حوالے سے کہا کہ ہمارا ملک 2030 تک سائنسی تحقیق کے لیے ایک انسان کو چاند پر اتارنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، جس کے بعد ہم چاند پر تحقیق اور تجرباتی اسٹیشن بنانے پر توجہ مرکوز کریں گے اور ساتھ ہی قدرتی سیٹلائٹ اور متعلقہ تکنیکی ٹیسٹ پر منظم اور مسلسل تحقیق کریں گے۔ نیٹو کے سربراہ اسٹولٹنبرگ نے اعلان کیا کہ ترکی نے سویڈن کے نیٹو میں شامل ہونے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق لیتھوانیا میں حال ہی میں ہوئے نیٹو سربراہی اجلاس میں ایک حیران کن پیش رفت سامنے آئی ہے، جس میں ترکی نے سویڈن کے نیٹو میں شامل ہونے کی حمایت کی ہے۔ اس سے پہلے ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا تھا کہ سویڈن صرف اس وقت نیٹو میں شامل ہو سکتا ہے جب ترکی کو یورپی یونین میں شامل کر لیا جائے۔ اردوان 1 سال سے زیادہ عرصے سے سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کے حوالے سے خدشات کا اظہار کرتے آ رہے تھے اور یورپی یونین کا رکن ملک بننے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ لاہور کے اندرون بھاٹی گیٹ علاقے میں ایک مکان میں آگ لگنے سے ایک ہی خاندان کے 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ بھاٹی گیٹ تھانے کے اسٹیشن ہاؤس افسر محمد سجاد نے ڈان نیوز کو بدھ کی صبح پیش آنے والے حادثے میں ہونے والی ہلاکتوں کی تصدیق کی، جبکہ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی نے بتایا کہ جاں بحق افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔
اب تک آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر